बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुड बाय मिस्टर चिप्स का चैप्टर 5 स्टार्ट करना है। आज हमने बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर है मिस्टर चिप्स और कैथरीन के हवाले से। इसमें क्या बताया गया है, चिप्स की यादें हैं आंटी कैथरीन के लिए और लेक डिस्ट्रिक्ट की कुछ यादें हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट और मेरा सबसे फेवरेट चैप्टर इसलिए है क्योंकि इसमें कैथरीन के व्यूज़ हैं स्कूल मास्टरिंग या स्कूल टीचिंग के हवाले से। इम्पोर्टेंट वर्ड्स देख लें। सिग्नल, अच्छा ये जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं इनके जितने भी मीनिंग आपको यहाँ बताए जाते हैं वो मीनिंग हैं जो इस बुक के कॉन्टेक्स्ट में यूज़ हुए हैं। इनके बहुत से मीनिंग हैं, बहुत डाइवर्सिटी है मीनिंग में, लेकिन हम यहाँ वही मीनिंग्स लिखते हैं जो कि इस मिस्टर चिप्स के कॉन्टेक्स्ट में यूज़ हुए हैं। सिग्नल इम्पॉर्टेंट, अहम, ट्रिवियल मामूली, मोमेंटस बहुत अहम, इवेडेड बच जाना, फिसल जाना, निकल जाना जहन से, ग्लोरियस शानदार, हम्प चोटी, रिबन बहुत से मतलब है यहाँ बारीक रास्ता, इन्फ्लुएंस असरअंदाज होना, लिंगर्ड रुकना, डिज़ी चकरा देने वाली, स्ट्रॉल चहलकदमी, गे खुश, ईगर पुरजोश, मुश्ताक, एव्ड हैरान शशदर, खौफज़दा के मानों में यहाँ इस्तेमाल हुआ है। ग्लैड खुश और सोलिसिटर कहते हैं ब्रिटिश लॉयर को। स्क्रीज जो हैं वो बेसिकली वो बारीक बारीक, अगर आपने चट्टानें देखी हों तो उनमें रिवियन की वजह से जो ऊपर वाली उनकी तह है वो भुर चुकी होती है और वो भुरभुरे से पत्थर जो चट्टानों के ऊपर होते हैं और जो पूरा वो रेत तो थोड़ी ज़्यादा बारीक होती है, वो थोड़े बड़े बड़े पत्थर होते हैं जो कवर करते हैं किसी ढलवान को, उसे स्क्रीज कहते हैं। वेस्ट वाटर का जिक्र है, उसकी झील है और इसके इर्द गिर्द आप देख रहे हैं कि जो चट्टानें हैं वो सब के सब स्क्रीज से कवर हैं, वो छोटे छोटे पत्थर रेत टाइप। रिबन अक्रॉस टाई हेड का जिक्र है। रिबन एक बारीक सा रास्ता है, पास उस रास्ते को कहते हैं जो दो पहाड़ियों के दरमियान दर्रा सा होता है, उसे पास कहते हैं। तो एक बारीक सा तंग सा रास्ता है ये आप देख रहे हैं जो पहाड़ियों के दरमियान में से गुज़र के आता है और ये चहलकदमी के लिए बहुत मशहूर है लेक डिस्ट्रिक्ट, चूँकि उनका एक टूरिस्ट स्पॉट है जहाँ लोग सैर व तफरीह के लिए आते हैं। तो वहाँ ये जो रिबन है क्रॉस टाई हेड यहाँ पे वॉक करते हैं मिस्टर चिप्स और कैथरीन। टेक्स्ट देख लेते हैं इसका। When Chips, streaming through the hours at Mrs. Wicket's, recollected those days. जब चिप्स कई घंटों ख्वाब देखता था मिसेस विकेट के यहाँ, उन दिनों को याद करते हुए। He used to look down at his feet. नीचे अपने कदमों को देखता था and wonder, और हैरान होता था which one it was that had performed so signal a service, कि इनमें से किसने इतनी अहम खिदमत अंजाम दी थी। That the trivial cause of so many momentous happenings was the one thing of which details evaded him, क्योंकि जो मामूली वजह थी इतने बहुत अहम वाक़यात की, वो वाहिद चीज़ थी जिसकी तफसील उसके दिमाग से स्लिप हो गई थी, उसे भूल गई थी। यानी ये इकलौती चीज़ है। आप शुरू से देख रहे हैं कि बाबा जी की याददाश्त बहुत अच्छी है। यानी जहाँ वो 1933 में बैठे हैं और उन्हें 60-70 साल का पहला होने वाला अपना इंटरव्यू, उसका मौसम, उसकी खुशबू, हत्ता कि ये बात भी याद है कि वहाँ उस टाइम एक लड़के ने सेंचुरी की थी और वो इस स्कूल का वो बच्चा भी याद है। तो ऐसे में एक अहम बात भूल जाना बड़ी अजीब है, लेकिन बहरहाल बाबा जी को भूल गया था कि कौन से वाले पैर में मौत आई थी जब वो मिले थे आंटी कैथरीन से। बट ही री-सॉ द ग्लोरियस हम्प ऑफ द गैबल, लेकिन वो गैबल की जो शानदार चोटी थी उसे दोबारा देख सकते थे। अच्छा, यहाँ पे आपको बता रहे हैं हिल्टन साहब कि ही हैड नेवर विजिटेड द लेक डिस्ट्रिक्ट सिंस, उसके बाद से लेकर अब तक उन्होंने कभी लेक डिस्ट्रिक्ट दोबारा विज़िट नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद सब चीज़ें याद हैं हमें। एंड द माउस ग्रेट डेप्थ्स ऑफ वेस्ट वाटर, और वेस्ट वाटर की सुरमई गहराइयाँ, एंड अंडर द स्क्रीज, वो जो रेतीले पथरीले से चट्टानें थी उनके नीचे। ही कुड री स्मेल द वॉश्ड एयर आफ्टर द हैवी रेन,
بہت زیادہ بارش کے بعد دھل جانے والی جو دھلی ہوئی ہوا تھی اس کو وہ دوبارہ سونگھ سکتے تھے. اینڈ ری فالو دا ریبن آف دا پاس اکراس ٹو اسٹائی ہیڈ. اور اس باریک جو پہاڑیوں کے درمیان کا باریک رستہ تھا اسٹائی ہیڈ کے پاس درمیان سے گزرتا ہوا، اس پر گویا دوبارہ چل سکتے تھے. سو کلیئرلی اٹ لنگرڈ دا ٹائم آف ڈیزی ہیپینس. اس چکرا دینے والی خوشی کا وہ وقت اتنے واضح طور پر رکا ہوا تھا، کھڑا ہوا تھا. دوز ایوننگ اسٹرالز بائی دا واٹر سائڈس. وہ شام کی چہل قدمیاں پانی کے ساتھ ساتھ. ہر کول وائس اینڈ ہر گے لافٹر. اس کی نرم آواز اور اس کی خوش ہنسی. شی ہیڈ بین اے ویری ہیپی پرسن آلویز. وہ ہمیشہ ہی بہت خوش خاتون تھی. دے ہیڈ بوتھ بین سو ایگر. وہ دونوں اتنے مشتاق تھے، اتنے پرجوش تھے. پلاننگ اے فیوچر ٹوگیدر. مل کر ایک مستقبل کی منصوبہ بناتے ہوئے. بٹ ہی ہیڈ بین رادر سیریس اباؤٹ اٹ. لیکن وہ اس کے بارے میں تھوڑا سا سنجیدہ بھی تھا. ایون اے لٹل ایوڈ. تھا کہ تھوڑا سا ڈرا ہوا بھی. اٹ وڈ بی آل رائٹ آف کورس. یقیناً یہ بالکل ٹھیک ہوگا. ہر کمنگ بیک ٹو بروکفیلڈ. اس کا بروکفیلڈ میں آنا. ادر ہاؤس ماسٹرز ور میرڈ. دوسرے استادوں کی بھی شادیاں ہوئی تھیں. اینڈ شی لائک بوائز. اور اسے لڑکے پسند تھے. شی ٹولڈ ہم. اس نے بتایا. اینڈ وڈ انجوائے لیونگ امنگ دیم. اور ان کے درمیان رہنا وہ پسند کرے گی. یعنی یہ مسئلہ نہیں تھا کہ آنٹی کیتھرین کو وہاں جا کے ہاسٹل میں رہنا بڑی عجیب بات تھی. دوسرے ہاؤس ماسٹر جو ہاسٹل انچارج تھے ان کی شادیاں ہوئی تھیں، ان کی بیویاں وہاں رہتی تھیں. اور بچے مطلب کچھ لوگ شور و غل نہیں پسند کرتے، تو کیتھرین کو وہ ایشو بھی نہیں تھا. وہ چپس، یہ سب سے امپورٹنٹ، اگر ان 18 چیپٹرز کا کرکس آپ دیکھیں تو یہ ہیں. اور شاید یہی وہ لائنز تھیں جن کو پڑھ کے اٹ واز بیک ان 2006 when I decided to be a teacher. آپ اور سن سکتے ہیں اور اس پر عمل بھی کر سکتے ہیں. I'm so glad you are what you are. بہت خوش ہوں جو آپ ہیں، اس لیے کہ جو آپ ہیں آپ وہی ہیں. I was afraid you were a solicitor or stock broker or dentist. میں خوفزدہ تھی کہ آپ کہیں کوئی وکیل یا کوئی اسٹاک مارکیٹ میں آڑتی ٹائپ چیز، یا ڈینٹسٹ، اور مین ود اے بگ کاٹن بزنس ان مینچسٹر، یا مینچسٹر میں کوئی بڑے کاٹن کے بزنس والے انسان نہ ہوں. when I first met you, I mean میرا مطلب جب میں آپ کو پہلی بار ملی تھی تو چونکہ وہ سنجیدہ دکھائی دیتے تھے، اور اسی قسم کے لوگ سنجیدہ ہوتے ہیں. اسکول ماسٹرنگ سو ڈفرینٹ. ٹیچنگ جو ہے یہ بالکل ڈفرینٹ ہے. سو امپورٹنٹ، بہت اہم. ڈونٹ یو تھنک؟ آپ کا یہ خیال نہیں؟ اور اینڈ دیز آر دا لائنز وچ امپریسڈ می سو مچ. اور ابھی تک مطلب میں ان لائنز کے اثر سے نہیں نکل سکتی. اینڈ دوز لائنز آر ٹو بی انفلوئنسنگ دوز ہو آر گوئنگ ٹو گرو اپ اینڈ میٹر ٹو دا ورلڈ. ان لوگوں پر اثر انداز ہونا جو بڑے ہونے جا رہے ہیں اور دنیا کے لیے اہم. یعنی ایک پوری نسل پر آپ اثر انداز ہوتے ہیں. جب آپ ایک ٹیچر ہیں، جب آپ ایک استاد ہیں، تو آپ ایک پوری نسل پر اثر انداز ہوتے ہیں. تو یہ وہ لائنز تھیں، اور ابھی تک کی میری موسٹ فیوریٹ لائنز ہیں جتنا بھی لٹریچر میں نے پڑھا ہے. کی پوائنٹس کیا ہیں اس کے؟ کیتھرینز کے ویو کیا تھے چپس کے جو پروفیشن ہے اسکول ماسٹرنگ، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور اس میں آپ پورا جو لاسٹ پیراگراف ہم نے لکھا ہے وہ آپ پڑھیں گے. وائی چپس واز سیریس، یہ تھوڑا کم امپورٹنٹ ہیں. چپس کیوں سیریس تھے؟ کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ شاید کیتھرین کو یہ پروفیشن جو ہے، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آج بھی ٹیچنگ جو ہے وہ ایز سچ کوئی بہت ہی آنریبل پروفیشن، عزت ہے اس کی. لیکن اگر آپ جو مٹیریل گینز ہیں ان کے حوالے سے دیکھیں تو یہ ایز سچ کوئی جسے کہتے ہیں کہ ڈیزائربل پروفیشن نہیں ہے. وٹ شی کمنٹڈ اپون لیونگ ان اے ہاسٹل، اس نے کہا تھا کہ اسے کوئی پرابلم نہیں ہے لیونگ وتھ بوائز. کچھ کویسچن آ سکتے ہیں چپس کی یادوں کے بارے میں جو لیک ڈسٹرکٹ ڈیز کی تھیں. اور ایک یہ چھوٹا سا شارٹ کویسچن آ سکتا ہے کہ کیا چیز جو ہے وہ بھول گئی تھی چپس کو اپنی کیتھرین کے ساتھ میٹنگ میں.
ٹاسک آپ نے کرنے ہیں سینونیم لکھنے ہیں اور یاد کرنے ہیں. سمری جو ہے وہ آپ نے لکھنی ہے ایک پیراگراف میں. یہ ایک نیا کام ہے یہ جو آپ نے